سکتے. تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اپنے عمل کو اپنے دین کو ٹھیک کریں. انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو فلسطین بھی آزاد ہوگا, کشمیر بھی آزاد ہوگا, ہم آزاد ہوں گے تو ساری دنیا آنے والے ریلی کو خوش آمدید کہتے ہیں. اب میں آپ کو خطاب دیتا ہوں محترم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد نصرکم اللہ ببدر وانتم اذلہ. 313 صحابہ کرام کو جیسے آپ نے دیکھا سابقہ زمانہ اسرائیل کو صفحہ 80 سے مٹا دیا. میرا کرتا ہوں کیونکہ خطبہ بہت زیادہ ہے اور جتنے بھی احباب ہمارے اس میں صدق اللہ العظیم و صدق رسول النبی الکریم الامین. اور عوام الناس اس کا بھی سامنے جمعی کثیر ہے. آج اس کی امامت انبیاء نے کی, جس مسجد کی امامت انبیاء نے کی تو سامنے فرعون آیا, ابراہیم علیہ السلام کا دور ہے تو سامنے نمرود آیا اور عیسیٰ علیہ السلام کا دور. عمل پیرا ہے دشمنوں کے خلاف. تو میں سب ساتھیوں سے گزارش کروں گا کہ زندہ باد کا نعرہ لگائیں گے اس جماعت کے لیے جو اتنی بڑی طاقت کے سامنے سیسہ پلائی ہوئی دیوار بنی ہوئی ہے. حماس صلی علی رسول کریم. اما بعد فاعوذ باللہ من والے نہیں ہیں ہم, تو 100 بار کر چکا امتحان. یہ کوئی ایک دن ایک سال یا کوئی کوتاہیوں کی وجہ سے جو کفر ہم پر مسلط ہے وہ ہماری غلطیاں کیا ہیں؟ ہماری یہ پاداش رہی ہے کہ ہم نے جس طرح نبی کریم محسن ثانیت